अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं रिजवान रफ़ीक बाजवा रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम गुफ्तगू करेंगे निज़ाम इंसाफ पर। इस सिलसिले में हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी दरख्वास्त करेंगे, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट और दीगर तमाम सूबों के चीफ जस्टिस साहिबान से भी दस्तबदस्ता अपील करेंगे। इस सिलसिले में हम पुलिस के आला हकाम से भी दरख्वास्त करेंगे। इसी सिलसिले में हम अवाम से भी कहेंगे कि वो अपनी जिम्मेदारियों का एहसास करें। नाजरीन, जैसा कि आपके इल्म है और आपने कई बार सुना होगा कि पाकिस्तान का निज़ाम इंसाफ दुनिया में किस नंबर पर है। इसकी तरतीब या जिस भी नंबर पर है ये निज़ाम इंसाफ हमारा, वो बार बार बताने की ज़रूरत नहीं है। हम जिस मौजू पे गुफ्तगू करना चाहते हैं कि ये सारी सूरत हाल क्यों पैदा हुई, इंसाफ का म्यार क्यों गिरता गया, इसमें क्या अवाम कसूरवार है या कानून नाफज करने वाले अदारे इसके ज़िम्मेदार हैं या कानून पर अमल दरामद करवाने वाले। लेकिन हम किसी को ज़िम्मेदार ठहराने की बजाय इस मौजू पे गुफ्तगू करेंगे कि हालात जिस नेज पे पहुंच गए हैं इसका सद्देबाब किस तरह किया जा सकता है, इन मसाइल को किस तरह ख़त्म किया जा सकता है। थोड़ा सा अगर तारीख़ की तरफ नज़र दौड़ाऊं या माजी की तरफ हम जाएं तो हमने अपनी आँखों से देखा है कि एक वक़्त था कि अदलिया के मेन गेट के बाहर भी कोई ऊंची आवाज़ में नहीं बोलता था। आमतौर पर जो लोग सिगरेट नोशी करते हैं, ये मैंने अपनी आंखों से देखा कि वो अदलिया की इमारत के अंदर दाखिल होने से पहले सिगरेट को अपने पाँव नीचे मसल देते थे। किसी की इतनी जुर्रत ही नहीं थी होती कि वो अदलिया के अंदर या बाहर ऊंची आवाज़ में बात करें। ये वजह सिर्फ इसलिए नहीं थी कि कोई उनको डर खौफ था कि हम पे केस बन जाएगा तो इन्हें अदालत लग जाएगी। एक एहतराम की नज़र से देखा जाता था। लोग अदलिया के अंदर भी सख्त तरीन मुखालफ जो वकील होते थे वो भी बड़ी शाइस्ता ज़ुबान में आपस में गुफ्तगू करते थे, और अगर कहीं तलखी का वक़्त आ जाता था या तलखी हो जाती थी तो जज साहब उनको रोक देते थे। लेकिन ये सारी सूरत हाल मुस्तकिल नहीं थी होती। जैसे ही वो वकला अदालत से बाहर निकलते थे वो इकट्ठे बैठ के चाय भी पीते थे, गपशप लगाते थे, और कभी किसी केस के बारे में उन्होंने जो उनका केस होता था जिसमें वो एक दूसरे के मुखालिफ होते थे, उन्होंने कभी उस पे कोई बहस नहीं थी की, ना ही इज़हार ख्याल किया था। इसी तरह दोस्तियां जो है वो चलती थी। कई बार जो बड़े वकला थे, जज साहिबान, उनको अपने चैम्बर में भी बुला लेते थे, उनसे वहाँ बातचीत भी होती थी, चाय का कप भी पिया जाता था। लेकिन जो केस उनके पास लगा होता था उसके मुतल्लिक गुफ्तगू नहीं थी होती। ये कुछ अखलाकी इक़दार थी जिसकी वजह से एक मजबूत निज़ाम चल रहा था, और ये ज़्यादा दूर की बात नहीं है। ये 70 और 80 की दहाई में अदलिया का एक एहतराम था। लेकिन जैसे जैसे वक़्त गुज़रता गया ये इस निज़ाम में दरारें पड़ती रहीं। उसकी क्या वजूहात है, वो सियासी वजूहात हैं या कुछ और किसी की ज़ाती मजबूरियां, हम इस बहस पे भी नहीं पड़ते।
یہ جو گفتگو میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں، یہ صرف اس لیے کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اور اپنی بات اعلیٰ کام تک پہنچانے کی غرض سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھا گیا ہے کہ عدلیہ کے اندر قتل و غارت شروع ہو گئی ہے۔ پاکستان کے کئی ایسے مقامات ہیں جہاں پہ ہر دوسرے ماہ عدلیہ کے اندر فائرنگ ہوتی ہے، ایک فریق آتا ہے وہ اپنے مخالف فریق کو مار دیتا ہے۔ جج صاحبان کے کمروں کے اندر بھی قتل ہوئے، جج صاحبان کو بھی گالیاں نکالی گئی ہیں، جج صاحبان بھی وکلا کے ساتھ اپنا رویہ جو ہے وہ سخت کر لیتے ہیں۔ تو یہ ساری صورتحال جو ہے یہ کیوں پیدا ہوئی؟ اس کی ایک ہی وجہ ہے اور وہ بہت سادہ سی ہے کہ جب لوگوں کو انصاف نہیں ملتا تو وہ پھر قانون اپنے ہاتھ میں لے لیتے۔ اگر عدالت میں آ کے کوئی اپنے مخالف فریق کو مار رہا ہے تو وہ صرف یہ وجہ نہیں کہ اس کی دشمنی ہے، وجہ یہ ہے کہ جب اس جرم کی بنیاد پڑی تھی اس وقت اس کو فوری طور پہ اگر قابو میں کر لیا جاتا، اسے انصاف دے دیا جاتا تو شاید بہت ساری جانیں بچ جاتی۔ ہم کسی لمبی چوڑی بحث میں نہیں پڑتے، عدلیہ کے جو اعلیٰ عدلیہ وہ خود ان سارے معاملات سے واقف ہے کہ کتنے لوگ عدالتوں کے اندر قتل ہو گئے، کچھ احاطۂ عدالت میں اور کچھ کمرہ عدالت میں۔ اس ساری صورتحال کو روکنے کے لیے اعلیٰ عدلیہ کو سب سے پہلے سامنے آنا چاہیے، اور جو ہزاروں کی تعداد میں چھوٹی عدالتوں میں، بڑی عدالتوں میں، اعلیٰ عدلیہ میں کیس پڑے ہوئے ہیں جن کو سالہ سال سے سنا ہی نہیں جا رہا، ان کے متعلق کوئی اپنی پالیسی واضح کرنی چاہیے۔ جب بھی لوگوں کو انصاف نہیں ملے گا، آج وہ عدالتوں کے اندر لوگوں کو مار رہے ہیں، ایک دوسرے کے گلے کاٹ رہے ہیں، اور پھر بات اس سے بڑھ جائے گی۔ آج یہ چھوٹی عدالت سیشن کورٹ یا سول کورٹ میں یہ واقعات پیش آ رہے ہیں، پھر یہ ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ تک بات پہنچے گی۔ ویسے تو یہاں پہ سپریم کورٹ کی بھی دیواریں پھلانگی گئی ہیں، ہائی کورٹ کے اندر بھی تماشے لگے ہیں، ججز کو آوازیں لگتی رہی ہیں۔ اس میں کس کا قصور ہے یہ بات سوچنے کی نہیں ہے، سوچنے کی یہ بات ہے کہ اگر بر وقت انصاف مہیا کر دیا جائے تو یہ سارے معاملات بہت جلد ختم ہو سکتے ہیں۔ اس میں صرف عدلیہ یا پولیس کا ہی کردار نہیں، اس میں عوام بھی برابر کی شریک ہے۔ عوام جو کہ ظاہر ہے عوام میں سے ہی ایک بندہ اٹھتا ہے اور وہ قانون کو ہاتھ میں لیتا ہے، تو صرف یہ وجہ بیان کر دینا کہ جی ہمیں انصاف نہیں ملا اس لیے ہم نے قانون اپنے ہاتھ میں لے لیا، یہ کسی کتاب میں نہیں لکھا کہ قانون آپ اپنے ہاتھ میں لیں۔ عوام کو چاہیے کہ وہ عدلیہ کا احترام کرے اور اپنے حق کے لیے قانونی جنگ لڑے۔ اس طرح لوگوں کی جانیں لینے سے انصاف نہیں ملے گا۔ اگر کسی کا گھر برباد کر کے آپ سوچتے ہیں کہ آپ سکون سے رہیں گے، ایسا ہرگز ممکن نہیں۔ لوگوں نے 50 قتل کر کے پھر بعد میں صلح صفائی ہی کی ہے۔ بڑے بڑے گروپ جو ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں انہی دشمنیوں میں۔ اس لیے میں حکومت، اعلیٰ عدلیہ اور پولیس کے اعلیٰ افسران سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ کوئی ایسی پالیسی بنائیں جس سے تیز ترین قانون نہیں،
یہ تیز ترین قانون پہ عمل درآمد کے بہت سے منصوبے ہم سنتے آئے ہیں۔ ہمیں بر وقت انصاف کے لیے کچھ کرنا چاہیے۔ اگر کسی کو بر وقت انصاف مل جائے، اس کی بر وقت ایف آئی آر کٹ جائے، اور صرف ایف آئی آر کٹنے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا، اس سے آگے جو بھی اس کے پروسیجر ہیں ان کو فوری طور پہ ایک محدود وقت میں پورا کیا جائے تو بہت سے مسائل حل بھی ہوں گے، عدلیہ پہ بوجھ کم بھی ہوگا، اور عوام بھی سکھ کا سانس لیں گے جب معاشرے میں جرم کرنے اور اس پہ سزا پانے کا عمل جو ہے وہ بر وقت مکمل ہوگا۔ شکریہ، خدا حافظ۔